بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو مائی چینل بی بیوٹیفل اینڈ ہیلدی. آئی ہوپ کہ آپ جہاں بھی ہوں گے بہت خوش ہوں گے اور بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے. آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لائی ہوں کلر کمبینیشن کے بہت ہی زبردست آئیڈیاز. اس ویڈیو میں میں نے 30 سے زیادہ کلر کمبینیشن کے آئیڈیاز ایڈ کیے ہیں, اس لیے ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا, کہیں سے بھی اسکپ مت کیجیے گا تاکہ آپ کوئی بھی کلر کمبینیشن مس نہ کر دیں. اگر آپ کو ون کلر ڈریسز پسند نہیں ہیں اور آپ چاہتی ہیں کہ کنٹراسٹ میں دوپٹہ بنوائیں تو آپ کو اس ویڈیو میں بہت ہی زبردست کلر کمبینیشن آئیڈیاز دیکھنے کو مل جائیں گے. آج کل پلین سوٹ بہت فیشن میں ان ہیں. پلین سوٹ کے ساتھ اگر کنٹراسٹنگ دوپٹہ یوز کریں تو بہت ہی خوبصورت اور ڈفرینٹ لگتا ہے. یہ کلر کمبینیشن آپ فارمل اور انفارمل دونوں طرح کے ڈریسز کے ساتھ کیری کر سکتی ہیں. اس ویڈیو میں آپ کو میں نے ڈارک کلر کمبینیشن اور لائٹ کلر کمبینیشن دونوں ہی دکھائے ہیں. اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کو بہت سے آئیڈیاز مل جائیں گی کہ آپ کون سی کلر کا دوپٹہ کس کلر کے ساتھ کنٹراسٹ میں لے سکتی ہیں. آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی ہیلپ فل رہے گی. اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے یا اس ویڈیو سے آپ کو کوئی آئیڈیاز ملے ہوں تو میری اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور اپنے فیملی اور فرینڈس میں شیئر کر دیں. میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ جب بھی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں تو اس کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے. خوش رہیں, آباد رہیں, مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت جلد ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.